این رو جنگل میں تو ان سے خوش خرافت پوچھی جاتی ہے کیسے ہو راضی ہو خوشی ہو طبیعت کیسی ہے یعنی برمنوں کے پاس برمنوں سے یہ پوچھنے کی درگاہ نہیں رہتی ہے واسطہ میں کیوں جو نچے بدھی ہے ان کو جو بھی شریر کی تکلیفیں وغیرہ کچھ بھی ہے تو اس خوشی میں کہ ہم باپ سے بچا لے رہے ہیں دیر کے بعد یہ کیا ہے تو وہ خوش رہتے ہیں. بیمار بھی ہے اگر وہ بھی ابھی جان تو ہے تو سمجھتے ہیں کہ یہ تھوڑا کرم کا حساب کتاب ہے. ابھی ہم تو جا کر کے بادشاہ بنتے ہیں وشو کا مالک بنتے ہیں یہ حساب کتاب یہ پرانے شریف کا کلاس ہوتے ہیں ایسے اپن کو سمجھائے پھر ابھی بابا کی خوشی میں رہے. جیسے کوئی دیوتائیں ہوں گی وہاں ستیوگ میں تم ہی تو ہوں گے نہیں تو کیا ایک تو کو کہیں گے خوش راضی ہو نہیں وہ تو ایور ہیپی ان سے یہ پرشن بھی نہیں پوچھا جا سکتے. یہاں تو یہ پرشن سب ایک دو سے پوچھتا ہو آج ہو تو کو پتلا دیکھیں گے ضعیف دیکھیں گے تو وہاں تو یہ دیکھنے بھی نہیں آتے کوئی ضعیف ہے یا پتلا ہے یا بیمار ہے یا کچھ بھی تو کوئی سے بھی خوش خرافت نہیں پوچھی جاتی ہے. یعنی یہ بھی وویک کہتے ہیں وہاں کیا پوچھنے کا ہے سبھی وسا لے لیا ہے خوشی کا اپرمپار خوشی کا یہ کہا جاتا اس کا پاراوار نہیں رہتا ہے تم کو اتنا باپ سے خوشی کا خزانہ ملتے ہیں. بھائی اوپر میں تو اندرا کا شیر بابا کیونکہ یہ تو بچے جانتے کہ مالا پھیری جاتی ہے تو ایک مالا پوری کریں گے نمستے پھر شروع کر کے وہ پوری ہوگی پھر بھی نمستے. ابھی نمستے جو کہتے ہو وہ ایسے جیسے کلپ کلپ کی نمستے کہتے ہو تمہارے حساب سے کیونکہ کلپ کلپ یہ مالا بنتی ہے بال بناتے ہیں اور پرویتی مارگ ہے تو جیسے کہ جان ہو گئے تو کہیں گے کہ بھائی مالا پھیری یہ ساری سیسی کا چکر تم نے پھیرا تم سے ملنے کے لیے بچوں کا لو یا کھینچتے ہیں. ابھی یہاں تو بچے آئے ہیں جیسے کیسے ملنے لگتا ہوں گا آتما اور پرماتما کا جو میلا گایا ہوا ہے کیسے لگتا ہوگا ابھی شرم بیٹھے ہو دیکھتے ہو کیسے لگتے ہیں کیسے باپ بیٹھ کر کر کے روحانی باپ روحانی بچوں کو پڑھاتے ہیں تو بدھی میں بیٹھا نہیں کہ آگے بھی بابا نے ایسے ہی پرم پتا پرماتما نے کوئی شریر تو ضرور دھارن کیا ہوں گا نہیں اسے بیٹھ کر کے راج اسی طرح ہے ابھی بھی ایسے ہی ہے. اچھا بچی باجا بجا آپ دیا سندھو بابا دل میں جو ہمیں سما دیتے شکشا دیتے شکتی دیتے گن گیان خزانے بھر دیتے نشکام آپ کی سیوائیں نشکام آپ کی سیوائیں اپہار سرگ ہمیں دیتے ہیں بچوں کو نمستے کرتے ہیں بابا کتنے نرہنکاری میٹھے میٹھے شکل دے روحانی بچوں پر تے مات پتا باپ دادا کا یاد پیار ہم کو نہیں تھا.